औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, सोन मौजू ओस तल्लुक कथ यमिक यम अल्फाज माने ते वोनस ची किताब पेठी हम ते वो समझे में तह असली यमिक 3 सवाल ते शालस कत लोग रंगदार आबस मज गोथ। दोयम सवाल रंगदार शाल क्याज कोड़ुक बाकियो शालो तन। त्रेयम गोसन क्याज बनो मोथर परित ख्रांस शकील कोर हम त्रे लिख आशस गोरियो चूरम पंचम शेम तो सतम करन। गोसन क्याज गो शकील कोर ख्रांस बनाने खतर बे मजबूर। ये जवाब अमुक। वार वजो अगर न समझियो कुन जान मे कर फोन मेनसे नंबरस शाल कत ना यह पोर्मुत सवाल नंबर 4 बे वन बह किताब पे कापी पे गोसन क्याज गो शकील कोर ख्रांस बनाने खतर बे मजबूर। अमुक जवाब तिक्याज तमिस बन्याव न तस बराबर कह महराज तवै मूजूब गोसन शकील कोर ख्रांस बनाने खतर बे मजबूर। क्या तिक्याज तमिस बन्याव न तस बराबर कह महराज तवै मूजूब गोसन शकील कोर ख्रांस बनाने खतर बे मजबूर। सवाल नंबर 5 पंज कच रपी ओस नागस दरित दिवान तो कच रपी ओस गुरिस कुन लायान। जवाब पंज ओस 3 रपी नागस मज दरित दिवान तो 1 रुपये ओस गुरिस कुन लायान। पंज ओस 3 रपी नागस मज दरित दिवान तो 1 रुपये ओस गुरिस कुन लायान। सवाल नंबर 6 गूर कच हिस आब ओस ददस रलावान। गूर कच हिस आब ओस ददस रलावान। जवाब गूर ओस 3 हिस आब ददस रलावान। गूर ओस 3 हिस आब ददस रलावान। सतम सवाल पंज क्या जवाब वोन गूरिस। पंज क्या जवाब वोन गूरिस। जवाब पंज वोन गूरिस जे दोदचि रपी दिचमै चे तो आबचि रपी दिचम आबस। पंज वोन गूरिस जे दोदचि रपी दिचमै चे तो आबचि रपी दिचम आबस। पचे गुरु यो चूरम सवाल लिखमुत यम जाय वन बह किताब पे पेज नंबर 46 कड़ियो। युस यह चूरम सवाल दोदुक दोदस तो आबुक आबस लुक कथ परित क्या सबक अस मिलान। लुक कथ परित क्या सबक अस मिलान लुकन मतलब यह वन दोदुक दोदस तो आबुक आबस। दोदुक कुदरती कथा ये गूर ओस दोदस आब रलावान अमिस मिले तमै रपी यह दोदस यह दोद ओस अमिस अत मज यह पन दोद ओस त्रावान यह आब ओस अत मज रलावान तो तम मिलाव आबसे। अस क्या सबक मिलान अम सतन वुचु सा अमुक जवाब वन बह दोदुक दोदस तो आबुक आबस लुक कथ परित क्या सबक अस मिलान। जवाब दोदुक दोदस तो आबुक आबस लुक कथ परित यह सबक मिलान जि हमेश गस पोज तो ईमानदारी वर्तावन। गोरियो दपान हमेश गस ईमानदारी वर्तावन क्या मे तह वोनमुत अपुज गस न जहां वनुन हर हमेश गस ईमानदारी हावन। क्या फायदे आ अमिस यह गूरिस दोदस आब रलावन क्या ये पोज वो कुल थदे हम बठ पे वोत तो यम नी अमिस शान तल यह ठेल कड़ित कि पत 1 रुपये दिवान गूरिस कुन तो 3 रुपये लगावान यह आबस मज क्या अगर नहीं
رۄب العالمیٖن چھِ وٕچھان اگر نَے کٕہٕنۍ وٕچھِ پٮ۪ٹھ چھِ رۄب العالمیٖن آسان وٕچھان تہٕ نَتہٕ کَتہِ ٲس أمِس پٔنٛزِس پَے ہر ہمیشہِ گژھِ اِنسان پوٚز وَنُن تہٕ ایٖماندٲری وَرتاوٕنۍ کیٛازِ پٔزِس چھِ اللہ تعالیٰ پانہٕ سۭتۍ اگر ایٖماندٲری ہاوِ اللہ تعالیٰ چھِ تَتھ سۭتۍ دۄدُک دۄدَس تہٕ آبُک آبَس لُکھ کَتھ پٔرِتھ چھِ اَسہِ یہِ سبق میلان زِ ہمیشہِ گژھِ پوٚز تہٕ ایٖماندٲری وَرتاوٕنۍ وۄنۍ چھِ اَسہِ سوال نمبر 5 یِمَن لفظن ہٕنٛدۍ ضِد لیکھِو یِمَن لفظن ہٕنٛدۍ ضِد لیکھِو لفظ تہٕ ضِد پگاہ پگاہس یی آز یہِ گوٚو لفظ یِم گٔے ضِد یِم لفظ بۄنہٕ کَنہِ یِم گٔے لفظ یِم ضِدَس یِن بۄنہٕ کَنہِ یِم کیٛاہ گٔے ضِد پگاہ اَتھ یی اَپوزِٹ آز دۄہ راتھ تُرُن وُشُن ہیوٚر بۄن تنٛگ کھوٚل وۄتھُن بِہُن ماے دِ اوٚن گاشدار یہِ چھِ اَتھ بیٚیہِ ہنا گٹ گاش دوٗر نزدیٖک وۄنۍ چھِ وَنان اَسہِ سوال نمبر 6 یِمن لفظن لیکھِو معنے یِمن لفظن لیکھِو معنے کیٛازِ أتھۍ سۭتۍ گژھِ اَسہِ لیسن تہِ اینٛڈ یہِ مۄکلہِ پگاہ ہٮ۪کو أسۍ اَمِکۍ یِم کٔرۍزیو یاد تہٕ أتی لیکھِو لفظ معنے سَتہِ گنہِ گوٚو سَتہِ لٹہِ سَتہِ گنہِ اَمیُک جواب کیٛاہ چھِ یِوان اَتھ معنے کیٛاہ چھِ یِوان سَتہِ لٹہِ ٲٹھِ گنہِ اَتھ چھِ یُتُے یوتُن گوٚبرِ لیکھُن یہِ گوٚو سَتہِ گنہِ یہِ گوٚو سَتہِ لٹہِ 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 چھِ اَتھ لیکھُن ٲٹھِ گنہِ اَتھ یی ٲٹھِ لٹہِ لیکھُن دَہہِ گنہِ گوٚو دَہہِ لٹہِ کَہہِ گنہِ گوٚو کَہہِ لٹہِ بَہہِ گنہِ بَہہِ لٹہِ تُرٛوَہہِ گنہِ تُرٛوہَے لٹہِ ژۄدہہِ گنہِ ژۄدہَے لٹہِ پنٛدہَے گنہِ پنٛدہَے لٹہِ تہٕ یہِ چھِ یِتھَے کٔنۍ اَسہِ کَرُن سَتہِ گنہِ سَتہِ لٹہِ ٲٹھِ گنہِ ٲٹھِ لٹہِ دَہہِ گنہِ دَہہِ لٹہِ کَہہِ گنہِ کَہہِ لٹہِ بَہہِ گنہِ بَہہِ لٹہِ یِمَے لٹہِ لٹہِ چھِ اَتھ چھِنہٕ گاف ترٛاوُن یہِ چھِنہٕ ترٛاوُن اَتھ کیٚنٛہہ تُرٛوَہَے گنہِ تُرٛوہَے لٹہِ ژۄدہَے گنہِ ژۄدہَے لٹہِ پنٛدہَے گنہِ پنٛدہَے لٹہِ تہٕ گوٚبریو یہِ آسِوٕ تۄہہِ سمجھَس منٛز آمُت سارنِیَن بَچَن اگر نہٕ تۄہہِ کُنہِ جایہِ تہِ سمٕجھ آسِوٕ نہٕ آمُت کِہیٖنۍ یا تۄہہِ باسیو یہِ چھِ اَسہِ چھِنہٕ سُہ اَتھِ یِوان کِہیٖنۍ مےٚ ؤنِو تُہۍ بہٕ ترٛاوٕ بیٚیہِ تہِ دُبارٕ یہِ وٕچھِو تُہۍ مےٚ ترٛوو اَمیُک فوٹو تہِ یِم گٔے کوسچَن اگر تۄہہِ باسان چھُو کُنہِ منٛز کینٛہہ مےٚ ؤنۍزیو مے کٔرۍزیو کال تہٕ یہِ وٕچھِو تُہۍ یِم چھُو سوال جواب یِتھَے کٔنۍ لیکھزیو تُہۍ کیٛازِ اَسہِ گٔے أتھۍ سۭتۍ آز گوٚبریو لیسن اینٛڈ تہٕ تُہۍ کٔرۍزیو کٲم یِم کوسچَن چھُ یِم کٔرۍزیو یاد یِم لفظ زٕ تہِ کٔرۍزیو یاد تہٕ یِم تہِ لیکھزیو یِم کٔرۍزیو سورُے تہِ یاد کیٛازِ بہٕ ترٛاومو تۄہہِ پگاہ پیپر تہٕ پَتہٕ دیٖزیو مےٚ جواب اَمیُک بِہِو خۄدایَس حوالہٕ